26वीं आईनी तरमीम जो है ना वो पास हो गई। पहला इस्तीफ़ा उन साहब का आया कि उनको शायद बिस्तर मर्ग से उठा के लाया गया था। सेनेटर कासिम राजू साहब की बात कर रहा हूँ जी। आप कहाँ थे, कहाँ गायब थे, किन हालात में थे? उनकी आंखों में जो तैरता हुआ पानी था ना वो बहुत सी चीज़ें बता रहा था। फैसल वाडा साहब का लालच देके कह लें, पाकिस्तान की तारीख में ना कभी वोट ख़त्म हो सकता है, ना कभी नोट ख़त्म हो सकता है। मैंने किया, मैंने किया, मैंने किया। तो नसीमा शाह साहबा ने आना है सामने, को नज़र भी नहीं मिला रही थी कि जिन कंडीशन में रखा। मालाकंड से मोहम्मद अनस साहब, उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम को चैलेंज कर दिया है। अगर इसको काजी फाइजा साहब ने टेकअप कर लिया इस दरख्वास्त को, तो वो ये कजिया अपनी मौजूदगी में ही तमाम करते हुए जाएंगे। काजी फाइजा साहब ने चैम्बर वर्क में गए और उन्होंने फिर अपनी टाइमिंग को नहायत बेहतर जाना। वो कहते हैं कि 8 जजों का जो मखसूस नशिस्तों का फैसला था, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें उनकी देनी चाहिए थी, इसमें 8 जजेस की गलतियां भरपूर तरीके से उसके अंदर मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग के साथ मैं हूं सलमान हैदर। ले जी, बदमाशी से कहें, धौंस से कहें, धांधली से कहें, जमहूरी अमल से कहें, जिस मर्जी तरीके से कहें, कोई ताकत के जरिए कहें या डिग्गी के जरिए कहें, लेकिन बहरहाल 26वीं आईनी तरमीम जो है ना वो पास हो गई। अब जो पास हो गई ना, तो अब उसके नताइज आना शुरू हो गए और उसका नतीजा इस्तीफ़ों की शक्ल में आना शुरू हुआ। और पहला इस्तीफ़ा उन साहब का आया कि जिनसे मुतल्लिक ये था कि उनको शायद बिस्तर मर्ग से उठा के लाया गया था कि नहीं साहब, आपको वोट डालना है। और जी हाँ, मैं बीएनपी के मैंगल के सेनेटर कासिम राजू साहब की बात कर रहा हूँ जी। और उन्हें जिस तरीके से पकड़ कर व्हील चेयर पर लाया गया था या लाया जा रहा था, उन अफराद की तस्वीरें भी आज उमर अयूब साहब ने असम्बली के फ्लोर पर की कि ये यूनिफॉर्म में, ये असम्बली के स्टाफ के मेंबर नहीं थे और ये कुछ बाहर के लोग थे। बहरहाल काफ़ी दिनों से वो 4-5 रोज़ से गायब थे और फिर क्या दबाव था, कौन से हालात थे, क्या चीज़ें थी, खैर उन्होंने ख़ुद भी बहुत कुछ गोश गुजार कर दिया। बहरहाल उस वक्त जब सहाफ़ी उनसे सवाल करते कि सर आपको किसी दबाव में लाया गया है, आप कहाँ थे, कहाँ गायब थे, किन हालात में थे, तो उनकी आंखों में जो तैरता हुआ पानी था ना वो बहुत सी चीज़ें बता रहा था कि था क्या। और शायद कंडीशन भी ऐसी थी क्योंकि फैसल वाडा साहब के बकौल कि डिग्गी नहीं खोलनी पड़ी, तो शायद इनकी इस कंडीशन में उनको डिग्गी में नहीं रखा जा सकता, तो 4 दिन उनको किसी मखसूस जगह पर ज़रूर रखा जाता। तो बहरहाल जिस चीज़ के बस भी ज़िंदगी से बड़ी क्या चीज़ होती है। और जब एक बंदा ऑलरेडी डायलिसिस पे हो और आप मुझे बताएं कि उसके बाद उसकी क्या हालत पोजीशन हो जाती है, उसको ज़िंदगी के ख्वाब क्या है, ज़िंदगी के सांसें ही होती है ना। तो बहरहाल उन्होंने बता दिया, उसी ज़िंदगी के बस उन्होंने वोट दिया। उन्होंने कहा मैं क्या बताऊँ, वो जो ताकतवर थे, क्या थे क्या नहीं थे, आप सब जानते हैं। उन्होंने मुझे कहा 4 दिन आप हमारे मेहमान हैं, हमारे पास ही रहें। मोबाइल उन्होंने मेरी जेब से ले लिया और जब मेरी मोबाइल मेरी जेब से ले ली तो मेरा किसी से रब्ता ख़त्म हो गया। फिर 2 दिन मुझे डायलिसिस कराने की भी लेके गए और ऑलरेडी मैं इतना पेशेंट था। उसके बाद मुझे मलेरिया हो गया, मच्छरों वाली जगह पर उन्होंने मुझे रखा और उन्होंने कहा हम आपको ऐसे जाने नहीं दे सकते। तो बहरहाल फैसल वाडा साहब का वो जो बड़े जिसे कहते हैं ना, मैं तो उसको बेहुदा इशारे कहता हूँ। मुझे उन्होंने कहा ना मैंने यूं करके कि आप लिटा के कह लें, हम बिठा के कह लें, आप लालच दे के कह लें, पाकिस्तान की तारीख में ना कभी वोट ख़त्म हो सकता है, ना कभी नोट ख़त्म हो सकता है। वो तमाम चीज़ों ने कहा मैंने किया, मैंने किया, मैंने किया। तो वो जिस मैंने को वो रिप्रेजेंट करते हैं ना, तो बहरहाल वो सेनेटर जो कासिम राजू साहब हैं उन्होंने बाकायदा बताया और फिर आज सेनेटरशिप से उन्होंने इस्तीफ़ा भी दिया और वजह बताई कि सरदार अख्तर मेंगल साहब ने क्योंकि पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ गए थे, इस्तीफ़ा मांगा था। तो यानी ये तो अभी एक साहब हैं, अभी वो नसीमा शाह साहबा ने आना है सामने क्योंकि उनसे मुतल्लिक भी था कि वो किसी को नज़र भी नहीं मिला रही थी कि जिन कंडीशन में रखा। फिर उन्होंने अपने बच्चे से मुतल्लिक सारी चीज़ें ये सब बताई भी थी। तो बहरहाल 26वीं आईनी तरमीम की सैंक्टिटी, उसकी जिसे कहते हैं तहारत, उसका कितना बड़ा कद है, पाकिस्तान के सियासी मसाइल आ जाएंगे, उससे हल हो जाएंगे, जिसके बाद पाकिस्तान के मुआशी मसाइल हल हो जाएंगे। तो आप देख लें मसाइल और के हल के लिए लोगों को किस तरीके से शामिल किया गया। तो बहरहाल इस आईनी तरमीम का जहाँ दुनिया भर के जरीदे, चाहे गार्डियन हो, चाहे रॉयटर्स हो, चाहे न्यूयॉर्क टाइम हो, चाहे अल जज़ीरा हो, जिस तरीके से वो बता रहे हैं इस आईनी तरमीम को पाकिस्तान ने किया क्या है। अब जजेस भी हुकूमत अपनी मर्ज़ी से लाएंगे ताकि फ़ैसले अपनी मर्ज़ी के लें, लेकिन वो इस्तीफ़ा आ गया और उसके बाद सारा उकदा जो है वो मेरे और आपके सामने खुल गया जी। यहाँ जी एक और बड़ा मज़ेदार काम हुआ और मेरी ख्वाहिश ये कि आप लोग भी दुआ करें कि काजी फाइजा साहब वो जो चैम्बर वक्त में जो काम करें बस वही करते रहें, क्योंकि उन्होंने भी जो काम किए वो तो है, लेकिन एक शख्स हैं मालाकंड से मोहम्मद अनस साहब,
انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کو چیلنج کر دیا ہے. مالاکنڈ سے آیا ایک شخص اور اس نے سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا جی, اور وہ چیلنج کر کے کہتے ہیں کہ وفاق کو اس میں انہوں نے فریق بنایا. انہوں نے کہتے ہیں پارلیمنٹ کا قانون سازی کا حق اور اختیار ہے, پارلیمنٹ 2/3 اکثریت سے آئین میں ترمیم کر سکتی ہے, مگر پارلیمنٹ کو عدالتی امور میں تجاوز کرنے کا اختیار نہیں ہے. 26ویں آئینی ترمیم آئین کے بنیادی ڈھانچے, اداروں کے درمیان اختیارات کی تقسیم کے خلاف ہے, اور ترمیم کے بعد چیف جسٹس کی تعیناتی حکومت وقت کے پاس چلی گئی ہے. ججز تقرری کے جوڈیشل کمیشن کی حیت کو بھی تبدیل کر دیا گیا ہے اور ترمیم کا لازم قرار دی جائے. آپ دیکھیں ابھی پاکستان تحریک کے سامنے درخواست دینی ہے, جماعت اسلامی نے درخواست دینی ہے, وکلا کہہ رہے ہیں اوور آر ڈیڈ باڈی, یہاں تک کہہ رہے ہیں, انہوں نے بھی درخواست سپریم کورٹ میں جانی. لیکن اس سے پہلے یہ صاحب لگ گئے, اگر اس کو قاضی فائزہ صاحب نے ٹیک اپ کر لیا اس درخواست کو, تو وہ یہ قضیہ اپنی موجودگی میں ہی تمام کرتے ہوئے جائیں گے تاکہ سپریم کورٹ سے بھی اس چیز کو انڈورس کرایا جا سکے. اگر ایسا ہوا تو پھر آپ سمجھیں گے یہ ان اسلامی شخص مالاکنڈ سے ہے تو وہ کیا ہے. تو میرے خیال سے اس کی طبیعت تھوڑی ذرا مشکوک ہو جائے گی. ادھر چیف جسٹس قاضی فائزہ صاحب نے کچھ حجتیں تمام کرنی تھی, صبح سے ہی پتہ چل گیا تھا کہ انہوں نے اپنے آپ کو چیمبر ورک کے اندر ڈال دیا, اور 2-3 ایسے کیسز تھے جن کے تفصیلی نوٹ انہوں نے لکھنا تھا. سب سے پہلے مخصوص نشستوں کے حوالے سے انہوں نے ابھی تک اپنا اختلافی نوٹ نہیں لکھا تھا, تو وہ اختلافی نوٹ انہوں نے اتنی تسلی اور تشفی کے ساتھ لکھا ہے. اس کی ٹائمنگز ڈیفینیٹلی میٹر کرتی ہے, کیونکہ اس سے پہلے جو پارلیمانی کمیٹی بنی ہوئی تھی, جس کا اجلاس ابھی کینسل ہوا اور پھر 8:30 بجے تک ملتوی ہوا, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف نے جو نام دیے تھے انہوں نے کہا ہم شامل نہیں کریں گے, کوئی سیاسی کمیٹی نہیں کہہ دیا. اور اب 10 بجے ان کا ایک اجلاس ہے کور کمیٹی کا, وہ دوبارہ سے کوئی فیصلہ کریں گے. وہ کہہ رہے ہیں کہ سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں کیسے ہم شامل ہو جائیں جب اس 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف ہم عدالت میں جا رہے ہیں, تو اس پارلیمانی کمیٹی جس کے ذریعے جج کا تعین ہونا ہے اس میں شامل ہو گئے, تو اس کا مطلب ہم تو انڈورس کر رہے ہیں 26ویں آئینی ترمیم کو, تو پھر ہمارے احتجاج کا کیا فائدہ ہوگا. تو ایک سالڈ ان کا سٹانس اپنی جگہ پہ ہے. تو قاضی فائزہ صاحب نے 3 نام بھجوائے پارلیمانی کمیٹی کو, اور وہ پارلیمانی کمیٹی کو نام نہ صرف بھجوائے بلکہ سب کی ACR بھی ساتھ بھیجی ہیں. جی ہاں, جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا پورا ریکارڈ بھیجا ہے کہ وہ کیسے تھے کیا نہیں تھے, ان کا کنڈکٹ کیسا تھا. جسٹس یحییٰ آفریدی کا بھی بھیجا, جسٹس منیب اختر صاحب کا بھی بھیجا ہے, تاکہ کسی قسم کا چناؤ کرتے ہوئے کسی کو کوئی پرابلم ہو نہ. تو یہاں یہ چیز ہے. لیکن پھر بولوں قاضی صاحب فائزہ صاحب کی ہمیشہ سے ٹائمنگ بہت زیادہ اہم ہے. جب ان کی ٹائمنگ بڑی اہم ہے تو پھر وہ ہم کتنے ایک سے زیادہ کوئنسیڈنٹس کو کوئنسیڈنٹ نہیں کہتے, پھر پتہ چلتا ہے کہ سارا معاملہ کچھ ملا جلا سا ہے. اور جب ملا جلا سا تو قاضی فائزہ صاحب نے چیمبر ورک میں گئے اور انہوں نے پھر اپنی ٹائمنگ کو نہایت بہتر جانا. مخصوص نشستوں کا اختلافی نوٹ انہوں نے لکھا ہے اور وہ جاری کر دیا ہے, لکھا بھی ہے آج اور وہ جاری بھی کر دیا گیا. اگین ٹائمنگ بہت زیادہ اہم ہے. وہ کہتے ہیں سب سے پہلے کہ جسٹس منصور علی شاہ اور دیگر کے نام, جی ہاں, انہوں نے نوٹ لکھ کر بھیج دیا جی. اور وہ کہتے ہیں کہ 8 ججوں کا جو مخصوص نشستوں کا فیصلہ تھا, جس میں پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں ان کی دینی چاہیے تھی, انہوں نے کہا وہ آئین کی خلاف ورزیوں اور کوتاہیوں کی نشاندہی کرتا ہے. حد ہے, آپ یہ چیک کر لیں قاضی فائزہ صاحب آخری دنوں میں بھی وہ مجھے یہ دیکھنا ہے کہ اس کے بعد کیا ہے, قاضی صاحب کی فائزہ صاحب کی زندگی میں اس کے بعد کیا ہے. پھر ہم اگر ڈاٹس کو جوڑیں گے تو شاید ہمیں کچھ چیز سمجھ آ سکے. انہوں نے کہا خلاف ورزیوں اور کوتاہیوں کی نشاندہی کرتا ہے. توقع ہے کہ اکثریتی جج اپنی غلطیوں پر غور کریں گے اور اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں گے. جو 12 جولائی کا مختصر فیصلہ جو فل کورٹ کی طرف سے تھا, جس میں 8 ججز کی اکثریت نے فیصلہ دیا تھا, اور 12 جولائی کا مختصر فیصلہ, اور یہی فیصلہ جب 13 ستمبر کا تفصیلی تھا, اور اس کے بعد الیکشن کمیشن کے کہنے پر جب جو وضاحتیں دی گئی تھی, ایک 14 ستمبر کو آئی تھی اور دوسری 18 اکتوبر کی وضاحتیں تھیں, تو وہ کہتے ہیں کہ اس میں 8 ججز کی غلطیاں بھرپور طریقے سے اس کے اندر موجود ہیں, اور 8 ججز نے ایسا لگ رہا تھا جیسے الگ سے ہی اپنی ورچوئل عدالت قائم کر لی ہے. اور 8 ججز کے فیصلے کے بعد اور باقاعدہ طور پر ان کی وضاحتوں کے بعد ایسا لگتا ہے کہ عدالت کے اندر اب ریویو کی گنجائش بھی کوئی نہیں ہے, اور سپریم کورٹ نے لگتا ہے اپنا واضح طور پر فیصلہ بھی نہیں دیا. مطلب قاضی فائزہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا جو آئین ہے وہ تحریر ہے, اور اس کی زبان نہایت آسانی سے سمجھنے والی ہے, اور یہ آئین صدیوں پرانا نہیں ہے, اور نہ ہی اس میں ایسے قدیم الفاظ ہیں جس کے معنی نکالنے کی ضرورت ہے. پاکستانی عوام اپنی آئین اور منتخب نمائندوں کے ذریعے بنائے گئے ہیں, قوانین کے تحت ہی حکومت کرتے ہیں, اور عوام نہیں چاہتی کہ انہیں بتایا جائے کہ انہیں کس طریقے سے حکومت کرنی ہے. تو جسٹس قاضی فائزہ صاحب آخری دنوں میں, آخری گھنٹوں میں, یعنی آپ یہ کہہ لیں, تو وہ اپنی ان تمام چیزوں کو بھی کلیئر کرتے جا رہے ہیں کہ کہیں میرے کسی فیصلے سے
اگر اس سسٹم کو کوئی فائدہ پہنچ سکتا ہے تو وہ ضرور پہنچے. حالانکہ پاکستان تحریک کے ساتھ کی نشستوں کے حوالے سے چیس کے ان کے اختلافی نوٹ ہیں، لیکن جس طریقے سے وہ بریف کر رہے ہیں وہ ایسا لگ رہا ہے جیسے کہ لارڈ ٹیچر اپنے باقی 8 ججز کو بریف کر رہے ہیں. اور یہ بھی ان تمام نوٹس کے ساتھ ایک تاریخ میں لکھا تو جائے گا، مگر اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے کیونکہ اکثریتی فیصلہ اپنی جگہ پر آ چکا، اور اکثریتی فیصلے نے جو فیصلہ دیا تھا اس کی بنا پر ہی تشریح کی گئی. اگر پھر بھی کسی کو کوئی کنفیوژن ہو تو چیمبر میں آ کے پوچھا جا سکتا ہے. تو یہ پورے سسٹم کے ساتھ میں نے شامل کیا منصور صاحب سے بی این پی کے سینیٹر کے ساتھ، اور اس کو کلوز میں آپ سے یہ بھی لاؤ قاضی فائز صاحب کے اس اختلافی نوٹ کے ساتھ کر رہا ہوں. تو میرا خیال ہے کہ آپ بہتر طور پہ سمجھ سکتے ہیں کہ پارلیمان نے اس 26ویں آئینی ترمیم میں کس قسم کا کردار ادا کیا اور کتنا کردار ادا کیا، اور یہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے یہ بیسیکلی کس کے فائدے کے لیے. کیا یہ جاننا میرے اور آپ کے لیے مشکل نہیں ہے کہ یہ پرسن اسپیسیفک 26ویں آئینی ترمیم ہے؟ کبھی کے دن بڑھے کبھی کی راتیں، کتنا عرصہ کوئی انجوائے کر لے گا، کل کو باری ان کی بھی آئی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.